بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل. فرینڈس، کیسی ہیں آپ؟ آئی ہوپ آپ بالکل ٹھیک ہوں گی. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ کو ٹھیک رکھیں اور آپ آلویز ہیپی رہیں. فرینڈز، آج آپ ہمارے ویڈیوز میں کچھ اسپیشل دیکھ رہی ہیں. جیسا کہ میں آج آپ کو اپنی ویڈیوز میں دکھا رہی ہوں ڈیکوریٹری بوٹلس. جیسے جیسے آپ ہماری ویڈیوز کو آگے آگے دیکھیں گے، آپ کو ہماری آج کی ویڈیوز میں ایسے ڈیکوریشنز بوتل بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہوں گی. اور آئی ہوپ آپ کو بھی پتہ ہے کہ آج کل ایسے ڈیکوریشنز بوتل کتنی زیادہ ڈیکوریشنز میں استعمال ہو رہی ہیں اور کتنی خوبصورت لگ رہی ہوتی ہیں. تو فرینڈز، اگر آپ کو گھر میں کچھ کروچیٹ کے آئیڈیاز بنانے آتے ہیں یا آپ کور وغیرہ بناتی ہیں، تو آپ ایسی بوٹلس کو ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں. آپ کلرز کے ساتھ کر سکتی ہیں، فلاورس کے ساتھ کر سکتی ہیں، موتیوں کے ساتھ کر سکتی ہیں. ایسے بہت سے آئیڈیاز ہیں جیسے آپ ڈیکوریٹڈ بوٹلس کرتی ہیں. تو ڈیئرز، آپ کو پتہ ہے اسٹوڈنٹ گرلز ایسی بوٹلس کو کتنے شوق سے ڈیکوریٹ کرتے ہیں اور بہت پیاری پیاری بوٹلس کو ڈیکوریٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو ڈیئرز، اگر آپ کو ڈیکوریٹ نہیں کرنا آتا تو اس میں پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے. آپ بازار جائیں گے تو آپ کو بازار میں ایسی بہت پیاری پیاری بوٹلس نظر آئیں گی. اور تو آپ اپنی چوائس کے مطابق آپ بازار سے بھی ایسی بوٹلس لے سکتی ہیں. تو ڈیئرز، ایسی بوٹلس بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہوتی ہیں. یہ آپ کے روم کو بالکل چینج کر دیتے ہیں. بہت ہی خوبصورت ایسی بوٹلس سے آپ کا روم خوبصورت لگ رہا ہوتا ہے. تو ڈیئرز، اگر آپ ہماری ویڈیوز میں دیکھ رہی ہیں، بوٹلس کے ساتھ ساتھ گلاس کو بھی ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے. ماشاء اللہ، بہت ہی پیارے ڈیزائنس لگ رہا تھا. آپ ایسی بوٹلس کو ڈیکوریٹ کر رہی ہیں تو آپ ایسی بوٹلس میں اپنی پکچرز بھی لگا سکتی ہیں، اپنے ہسبینڈ، اپنے فرانسی کی، اپنے بردرس، سسٹرز، مدر، فادرس کی. ڈیئرز، ایسے بہت سے ہوتے ہیں، اپنی فرینڈس کی بھی پکچرز آپ لگا سکتی ہیں. اور بھی ہمارے پاس ایسی بہت سی بوٹلس ہیں. اگر آپ نے ہم سے ایسی بوٹلس لینی ہیں یا آپ نے ایسی بوٹلس میں پکس لگوانی ہے تو آپ ہمیں ضرور بتائیں. تو انشاءاللہ ہم آپ کو سیم ایسے ہی، آپ جیسے چاہیں گے ہم آپ کو ویسے ہی کر کے دیں گے. تو جب آپ ہماری کمپلیٹلی ویڈیوز دیکھ لیں گی تو آپ ہماری ویڈیوز کو سب کے ساتھ شیئر بھی کریں اور آپ خود بھی ہماری ویڈیوز کو لائک کرنا مت بھولیے گا. ڈیئرز، اگر آپ ہماری ویڈیوز میں نیو ہیں تو آپ بھی ہماری ویڈیوز کو لائک کرتے رہیں. جب تک ہماری ویڈیوز جیسے جیسے آگے آگے جاتی رہیں گی تو انہیں ہماری آج کی ویڈیوز بہت زیادہ پسند آئیں گی. تو ڈیئرز، وہ بھی بہت زیادہ ہیپی ہوں گے اور وہ آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گی. تو فرینڈ، جیسا کہ میں آپ کے لیے کچھ نہ کچھ نیا لے کر آ رہی ہوتی ہوں اور آپ کے لیے کچھ بیسٹ آئیڈیاز نکل آ رہی ہوتی ہیں جو کہ آپ کو بہت پیارے ہماری ویڈیوز لگ رہی ہوتی ہیں، آئی ہوپ آپ ہماری ویڈیوز بہت شوق سے دیکھ رہی ہوتی ہیں. تو ڈیئرز، اگر آپ ہماری ویڈیوز کو اپنے فرینڈس کے ساتھ دیکھ رہی ہیں تو آپ ان کے ساتھ فل لطف اندوز ہوں اور آپ فل مزے کریں، انجوائمنٹ کریں اور آپ ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں. اور آپ ہماری کمپلیٹلی ویڈیوز دیکھنے کے بعد جتنے بھی آپ کے موبائل میں کانٹیکٹس ہیں، آپ ان سب کو ہماری ویڈیوز شیئر کرتے رہنا. تو فرینڈس، آپ اگر ہماری ویڈیوز میں نیو ہیں تو آپ ہماری ویڈیوز کو لائک کرنا مت بھولیے گا. ہماری ویڈیوز کے ساتھ ساتھ آپ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کرتے رہیں اور سب کے ساتھ شیئر کرتے رہیں. فرینڈس، میں امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیوز بہت زیادہ پسند آئی ہیں. تو میں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیوز میں ایسے ہی بہت سے ڈفرینٹ آئیڈیاز دے کر آتی رہوں گی. اگر آپ نے کچھ ویڈیوز